خون آشام سیاہ رنگ ستم زادی کی، خون آشام سیاہ رنگ ستم زادی کی، آخری چیخ تھی زنجیر کی جھنکار نہ تھی۔ خون آشام سیاہ رنگ ستم زادی کی، آخری چیخ تھی زنجیر کی جھنکار نہ تھی۔ ظلم کا کوہ گراں ٹوٹ نہ جاتا کیسے، ضربت صبر توانا تھی وہ بیمار نہ تھی۔ ظلم کا کوہ گراں ٹوٹ نہ جاتا کیسے، ضربت صبر توانا تھی وہ بیمار نہ تھی۔ چار میں سے اور دیکھ لیں کہ جب اطاعت کے تقاضے نہیں پورے ہوں گے، خاص طور سے جب اطاعت کے تقاضے نہیں پورے ہوں گے، پھر بھلا کیسے عبادت میں نکھار آئے گا۔ جب اطاعت کے تقاضے نہیں، خاص طور سے آپ کے، جب اطاعت کے تقاضے نہیں پورے ہوں گے، پھر بھلا کیسے عبادت میں نکھار آئے گا۔ روضہ سید سجاد ہو مسجد کے قریب، تب کہیں جا کے نمازوں کو قرار آئے گا۔ روضہ سید سجاد ہو مسجد کے قریب، روضہ سید سجاد ہو مسجد کے قریب، روضہ سید سجاد ہو مسجد کے قریب، تب کہیں جا کے نمازوں کو قرار آئے گا۔ کربلا اب بھی ستم سے برسر پیکار ہے، کربلا اب بھی ستم سے برسر پیکار ہے، اپنے مرکز پر ابھی بھی شاہ کا انکار ہے۔ غم نہیں کوئی اگرچہ راستہ دشوار ہے، پرچم غازی ہمارا قافلہ سالار ہے۔ غم نہیں کوئی اگرچہ راستہ دشوار ہے، پرچم غازی ہمارا قافلہ سالار ہے۔ تخت شاہی ہے ہماری ٹھوکروں میں آج بھی، ہم عزاداروں کو زہرا کی دعا درکار ہے۔ تخت شاہی ہے ہماری ٹھوکروں میں آج بھی، ہم عزاداروں کو زہرا کی دعا درکار ہے۔ ہاتھ مل کر رہ گئی ظلم و ستم کی آندھیاں، دوش طوفاں پر چراغ دین حق بیدار ہے۔ ہاتھ مل کر رہ گئیں ظلم و ستم کی آندھیاں، دوش طوفاں پر چراغ دین حق بیدار ہے۔ تو یہ تو قیدی ہیں، انہی سے لے لے بیعت ہے یزید، سلطنت تیری ہے، تیرا گھر تیرا دربار ہے۔ یہ تو قیدی ہیں، انہی سے لے لے بیعت ہے یزید، سلطنت تیری ہے، تیرا گھر تیرا دربار ہے۔ یہ تو قیدی ہیں، انہی سے لے لے بیعت ہے یزید، سلطنت تیری ہے، تیرا گھر تیرا دربار ہے۔ ایک قیدی نے تیری اوقات بتلاتی یزید، تو نے سوچا تھا یہ کیا بولے گا، یہ بیمار ہے۔ ایک قیدی نے تیری اوقات بتلا دی یزید، تو نے سوچا تھا یہ کیا بولے گا، یہ بیمار ہے۔ تو سید سجاد کے خطبوں نے ثابت کر دیا، جس کو زنجیروں میں جکڑا ہے وہی مختار ہے۔ یہ تو قیدی ہے، انہی سے لے لے بیعت ہے یزید، سلطنت تیری ہے، تیرا گھر تیرا دربار ہے۔ سید سجاد کے خطبوں نے ثابت کر دیا، جس کو زنجیروں میں جکڑا ہے وہی مختار ہے۔ جس کو زنجیروں میں جکڑا ہے وہی مختار ہے، جس سید سجاد کے خطبوں نے ثابت کر دیا، جس کو زنجیروں میں جکڑا ہے وہی مختار ہے۔ سید سجاد کے خطبوں نے ثابت کر دیا، جس کو زنجیروں میں جکڑا ہے وہی مختار ہے۔ اے حسن کہتا تھا فوج شام سے، اے حسن کہتی تھی فوج شام سے تیرے حسین، ٹھہرو ٹھہرو سر تمہاری گردنوں پر بار ہے۔ آئیے ظاہر صاحب،